वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज का नाज़रीन मेरा मौजू अहम है और वो मेरे पेशेंट्स की ख्वाहिश पर है। तो नाज़रीन मैं आज आपसे एक लीवर कैंसर, जिगर के कैंसर का केस डिस्कस करूँगा जो मेरे अंडर ट्रीटमेंट है तकरीबन 5.5 साल से। नाज़रीन मेरे पास एक पेशेंट आया जिसकी उम्र तकरीबन 60 प्लस है और उसका डायग्नोज हुआ लीवर कैंसर, लीवर सोराइसिस। बुनियादी तौर पर ये मरीज़ हेपेटाइटिस सी के मरीज़ थे। अब मैं आपको इसकी डिटेल बताऊंगा कि इनका सिलसिला क्या हुआ और किस तरह से चला और चल रहा है। तो नाज़रीन आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरा वीडियो पसंद करते हैं तो उसे अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। नाज़रीन किस्सा यूँ है कि एक पेशेंट जिसके टेस्ट वीनो हॉस्पिटल बावलपुर में हुए और उनको एटलीस्ट उनको ये कहा गया कि आप इसको शौकत खानम हॉस्पिटल ले जाएं, ये हमारा केस नहीं है। तो नाज़रीन वो पेशेंट मेरे पास लाया गया तो उनसे मेरी एक बात हुई। मैंने कहा जी देखें, बात ये है कि मेरी दो कंडीशंस हैं, अगर आप उस पर अमल करेंगे तो फिर मैं दवाई देने के लिए तैयार हूँ और मैं अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक आपको बता रहा हूँ कि मैं ये तो नहीं कह सकता कि ये बिल्कुल क्योर हो जाएगा, लेकिन मैं बिल्कुल ये आपको दावे से कह सकता हूँ कि हम इसको मैक्सिमम प्रोलॉन्ग करेंगे और इंशाल्लाह हम इसको कंट्रोल कर लेंगे, अंडर कंट्रोल हो जाएगा। अब केस जो है वो जिस तरह से बढ़ रहा है ये नहीं बढ़ेगा। तो नाज़रीन उन्होंने फिर ये कमिटमेंट की कि ठीक है, मेरी शर्त ये थी कि एक तो कोई दूसरी दवाई आप नहीं देंगे मरीज़ को, और दूसरी शर्त ये थी कि जो खाने के लिए मैं एडवाइस करूँगा वो इसको पाबंदी करनी होगी। तो नाज़रीन ये सिलसिला शुरू हुआ तो अभी उसको 5.5 साल हो चुके हैं। अब जो लास्ट रिपोर्ट थी वो रिपोर्ट्स उसकी होती रहती हैं, मैं बीनों से ही करवाता हूँ। हर 6 महीने बाद, हर 8 महीने बाद उसकी रिपोर्ट होती है, रिपोर्ट्स होती हैं और वो फिर देखता हूँ मैं। तो नाज़रीन उसका जब मैंने इलाज शुरू किया तो वो बड़ी बैड कंडीशन में था। उसको लीवर में पेन था, उसके पेट में पानी था और जो उसकी एक सीवियर कंडीशन होती है लीवर सोराइसिस की, जिगर के कैंसर की, जो हेपेटाइटिस सी के बाद होती है। अब हेपेटाइटिस सी के बाद क्या होता है कि जो पेशेंट्स होते हैं उनका जो जिगर होता है, लीवर होता है, वो श्रिंक होना शुरू हो जाता है। तो नाज़रीन जब वो मैंने ट्रीटमेंट उसका शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे सिम्टम्स जो थे सबसे पहले रिकवर होते गए। विद इन 3 मंथ जो था उसमें जो पेन और जो उसकी दूसरे जो सिम्टम्स थे, जो यानी ब्लैक और वाइट मोशंस का आना और लॉस ऑफ एपिटाइट था, डिस्पेप्सिया था और लॉट ऑफ सिम्टम्स थे। तो वो जब 3 महीने में बिल्कुल अपनी जगह पर रिलैक्स हुए सिम्टम्स जो थे सारे, तो पेशेंट भी जो था वो मुतमईन हुआ और वो इस तरह से चलता रहा। और बीच में मैं उसको डांट डपट भी करता रहा खाने पीने के सिलसिले में। अब खाने से पीने के सिलसिले में ये नहीं था कि मैंने उसका सब कुछ उसको खाने की इजाज़त थी, लेकिन एक शेड्यूल था कि जी आपका नाश्ता मॉर्निंग में ये होगा, इसमें सिर्फ फ्रूट्स होंगे। दोपहर को आप खाना क्या खाएंगे, आपने सैलड लेनी है, फिर आप खाना खाना है। फिर रात में भी, और मोस्टली जो होता है वो ऐसे केसेस में हकीम या डॉक्टर्स या मुख्तलिफ जो इलाज करने वाले होते हैं वो प्रोटीन्स बंद करते हैं जो कि
انتہائی خطرناک ہوتا ہے، یعنی اس کو پیشنٹ کو پروٹینز کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ناظرین خیر اس کو میں نے مینیج کیا، سلسلہ چلتا رہا۔ تو جب ہم نے اس کی پہلی رپورٹ کرائی تو اس میں یہ تھا کہ لیور جو ہے وہ جیسے سال پہلے تھا اسی سائز میں تھا۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ رپورٹس ہر 8-9 مہینے بعد 6 مہینے بعد ہوتی رہی۔ اب جو 6 مہینے پہلے اس کی جو رپورٹس تھی اس میں یہ تھا کہ اس کا لیور بالکل اپنی جگہ پر نارمل تھا۔ جب ہم نے اس کو ٹریٹمنٹ دیا تو وہ ود ان ایئر جو اس کی اسائٹیز فارم ہو رہی تھی، اور اگر ہم اس کا ٹریٹمنٹ شروع نہ کرتے تو وہ تو پھر جب وہ بڑھتا ہے تو پھر لیٹرز میں پانی جو ہے نا وہ منتھلی نکلتا ہے۔ تو ود ان ایئر اس کی جو اسائٹیز تھی وہ ٹوٹلی کلیئر تھی، یعنی کوئی اس کی اسائٹیز کی جو فارمیشن تھی وہ ٹوٹلی بند ہو چکی تھی، اور اسائٹیز بالکل کلیئر تھی، اور اس طرح جو اس کا جو لیور کا جو سائز سکڑ رہا تھا وہ بھی اپنی جگہ پر نارمل تھا۔ تو ناظرین اب بھی میرے پاس وہ پیشنٹ آتا ہے، اور اس کی فیملی کا بھی کہنا ہے اور میرا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے بلیسنگ ہے کہ 5.5 سال ماشاءاللہ ہو چکے ہوئے ہیں اس کو، اور اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس کا ٹریٹمنٹ بند ہوگا، لیکن اس میں تھوڑی سی وہ سلپ ہوتا ہے، کیونکہ پاکستانی کمیونٹی جو ہے نا وہ کھانے پینے کی بڑی شوقین ہوتی ہے، اور جب ان کو کسی چیز سے روکا جائے تو پھر یہ نیچرلی اس کی طرف زیادہ ان کا پھر رجحان ہو جاتا ہے کہ جی وہ کھانے پینے کے لیے تو وہی سب کچھ بنا تھا جو ڈاکٹر نے بند کر دیا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتیں رکھی ہیں اور ایک سے ایک اچھی رکھی ہے۔ تو ہم نے ایسا اس کا کھانا پینا بند نہیں کیا ہوا، اس میں تھوڑی سی ریسٹرکشنز ہوتی ہے کینسر کے پیشنٹس کے لیے۔ اب اس میں ایک یہ تھا کہ جو میں اس کو کہہ رہا تھا، اب اس میں تھوڑا سا ایرر یہ ہے کہ ایک تو وہ اپنی مرضی شامل کرتے ہیں اور کچھ نہ کچھ الٹی سیدھی کہیں سے کوئی دوائی ملی تو وہ لے کے کھا لیتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس کا بھی اس پر جو ہے وہ شاید میں اس کو بالکل کیور کر لیتا، کیونکہ لیور کے کیسز میں نے بہت دیکھے اور مختلف اینگل سے مختلف میرے ایکسپیریمنٹس ہیں۔ میں الحمدللہ ایک ریسرچر ہوں، سینئر ہومیوپیتھ ہوں، میری الحمدللہ کرونک کیسز پر بہت اچھا کمانڈ اور کنٹرول ہے، اور میری اپنی ایک ریسرچ بھی ہے مختلف کیسز پر جو ہے نا وہ میں بالکل اس کو اپنے پاس سیف رکھتا ہوں، اور پھر میں اس کو جہاں سابقہ کسی کیس میں کوئی خامی ہوتی ہے تو اگلے میں اس کو دور کرتا ہوں۔ تو ان کے ساتھ یہی پرابلم تھا کہ یہ تھوڑا بہت فاؤل پلے کرتے رہے، بیچ میں کوئی دوائی تو پھر وہ ڈانٹ ڈپٹ سے میں اس کو بند کرواتا رہا۔ تو ایکچولی یہ تھا کہ پھر میرا ان سے آخر میں ایک یہ تھا کہ جو آج تک وہ ایشو موجود ہے کہ میرا ان سے یہ کہنا تھا کہ آپ صبح ارلی مارننگ جو ہے وہ آپ دھوپ میں بیٹھا کریں صبح جب سورج نکل رہا ہوتا ہے، تو کینسر کے جو پیشنٹس ہوتے ہیں اس کے لیے ایک نیچرل ریڈیو تھراپی ہوتی ہے جو پیشنٹ کے لیے ہیلپ پوائنٹ آف ویو سے بہت ضروری ہوتی ہے۔ اور دوسرا انہوں نے کوآپریٹ جو نہیں کیا مجھ سے، تو وہ یہ ہے کہ ان کو میں نے یہ کہا کہ کم از کم 12 سے 14 گھنٹے کی آپ کی فاسٹنگ ہونی ضروری ہے، کیونکہ جب کوئی بھی بندہ یا خاص طور پر لیور کا پیشنٹ جب 14 گھنٹے اگر فاسٹنگ کرتا ہے تو اس کا جو آٹوفیجی سسٹم ہوتا ہے وہ کینسر کے جو سیلز ہوتے ہیں اس کو وہ کھا جاتا ہے۔ تو یہ تھوڑا ایرر ہے ان کا، لیکن الحمدللہ میں مطمئن ہوں، اس کی فیملی بھی مطمئن ہے کہ اتنے سالوں سے ماشاءاللہ چل رہا ہے اور ٹھیک چل رہا ہے، لیکن دوائیوں کے ساتھ چل رہا ہے۔ اگر تو وہ میری فل فلیج انسٹرکشنز کو فالو کرتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم بالکل نیئر ٹو کمپلیشن ہوتے۔ تو ناظرین یہ شیئر تھا، میں نے کہا میں آپ کو شیئر کروں، کیونکہ ہمارا کام ہے عوام کی خدمت کرنا، مریضوں کی خدمت کرنا اور ان کی جان بچانا۔ ہو سکتا ہے اسی ذریعے سے میں کسی اور کی بھی جان بچا سکوں۔ زندگی موت تو اللہ دینے والا ہے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔